बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हारून अख्तर साहब ने जो बयान दिया है जियो को, मैं सिर्फ थोड़ा सा उस पर कमेंट करना चाहता हूँ। बिल्कुल 100% ये सही बात है कि हारून अख्तर साहब ने बहुत ही पॉजिटिव पार्ट प्ले किया और जो बातें हमने करनी थी उसको पूरा सपोर्ट किया, उनको समझा और उनको सपोर्ट किया। और मिसाल के तौर पर मैं देता हूँ कि 36A में जो 8 शिकें थी उसमें करते करते उन्होंने 3-4 शिकों को हटा दिया, लेकिन एक क्लॉज 9 डाल दिया। वो 9 जो था ना वो पूरा नलीफाई कर रहा था ऊपर के सारे अमेंडमेंट्स को जो उन्होंने किए थे, जो प्राइम मिनिस्टर साहब के कहने पे किए थे, और उसमें क्लॉज B, C, F उनको उन्होंने डिलीट किया था। लेकिन 9 जो है ना वो इनको सारों को सुपरसीड कर जाता था और वहीं की जगह वो हारून अख्तर साहब ने उसको बड़ा हमारे लिए डिफेंड किया। बहुत अच्छा उन्होंने मीटिंग को कंडक्ट भी किया, सारी बातें हमारी समझी, उनको सपोर्ट किया और इनके अपने कंसल्टेंट्स को बिठाया था, दोज वर न्यूट्रल ऑल्सो एंड FBR कंसल्टेंट्स, उन्होंने भी हमें सपोर्ट किया बिकॉज इट वॉज मेरिट। हमारा कहना सिर्फ ये था कि जो बिजनेसमैन हैं उन्हें पकड़ने की ज़रूरत नहीं है, पहले उनको नेट में लाने की ज़रूरत है जो कि अनरजिस्टर्ड है। हमने उनसे यह कहा मीटिंग में कि देखें आपको ट्रेड को बड़ा करना पड़ेगा, ट्रेड बड़ा करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो है ना आपके टैक्सेस बढ़ जाएंगे। इसमें कोई ज़रूरत नहीं है कि किसी के साथ आप कोई ऐसी बात करें कि किसी के पीछे जाना पड़े, किसी को डंडा उठाना पड़े, इसकी ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे साजगार माहौल लोगों को मुहैया करें, इनेबलिंग एटमॉस्फेयर, और जो है ना ताकि वो अपनी इन्वेस्टमेंट करके और यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, और उस इंडस्ट्रियलाइजेशन से हमको जो है ना ऑटोमेटिकली रेवेन्यू मिले। टैक्सेस क्या चीज़ हैं? टैक्स सिर्फ एक चलती हुई इकोनॉमी, चलता हुआ जो पहिया है सनत का, उसका एक बाई प्रोडक्ट है। यानी उसका अगर मैं कोई चीज़ मैन्युफैक्चर करता हूँ, उसको बाजार में बेचता हूँ, लामाल उसमें टैक्स है, सेल्स से 18% वही है। इसके बाद जब मैं इनकम करता हूँ तो इनकम टैक्स देता हूँ, और बेशुमार टैक्सेस जो हैं जिसके अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर एक्साइज ड्यूटी है, गैस के ऊपर है, और बहुत सारे जो है ना वो टैक्सेस ऑटोमेटिक आते हैं, किसी को लाने की ज़रूरत नहीं है, किसी को गिरफ्तार करने की ज़रूरत नहीं। तो मेरी गुजारिश ये थी कि कुछ हम ऐसे कवानीन बनाएं जिससे लोग नेट में आएँ। इतने अच्छे हमारे मैक्रो इंडिकेटर्स हैं जिसके अंदर आप देखें, शुरू से आप स्टॉक एक्सचेंज को देखें कैसे परफॉर्म कर रही है, फॉर इन्वेस्टमेंट भी आ रही है, लोकल भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। आप इसको देखें कि आपके स्टेबल रुपी डॉलर पैरिटी है। आप ये देखें कि इंटरेस्ट रेट 22 से आज 12% पे हैं। मगर आप ये सारे जितने और भी कई पैरामीटर्स हैं जो बहुत पॉजिटिव हैं पाकिस्तान के अंदर। अब अगर इसमें आपने इस बजट में इस कदर सख्ती वाले अगर कवानीन किए तो उनके सारों का बेनिफिट देखिए, दुनिया में जब आपकी मैक्रो इंडिकेटर्स ठीक होते हैं तो ऑटोमेटिकली दे ट्रिकल डाउन टू ग्रास रूट लेवल्स, और इसके अंदर SMEs इन्वेस्ट करते हैं, बड़े लोग इन्वेस्ट करते हैं, और एक खुशहाली की एक लहर आ जाती है, और हम उसको मैक्रो इंडिकेटर्स इनकैश कर सकते हैं। उसको हमने यही बात की कि जो है ना ये इस तरह से इसको होना चाहिए। आज आपने इतना अच्छे अपने अचीव कर लिया है, आइए ना हम क्यों ना इसको हम नीचे तक ले जाएं और ऐसे कवानीन बनाएं जिससे लोगों को कॉन्फिडेंस आए, ना कि उनका कॉन्फिडेंस शटर हो और वो उस पर मजबूर हों कि वो अपना इज़हार ख्याल करें कि ये ठीक नहीं है। इस बजट के अंदर देखें, दूसरी बात ये है कि इस बजट के अंदर जो सारी बातें की गई और 3000 जो आपका बिलियन बढ़ाने की जो बात की गई है, तो अब मैंने पूरा बजट पढ़ा है ना, मेरी नाकिस राय के मुताबिक इसमें कोई ऐसी इकदाम नज़र नहीं आते जिससे ये 3000 अरब रुपये थ्रू बजट मेजर्स आप इसको कलेक्ट कर सकेंगे। फिर ये कवानीन जब सामने आते हैं तो मेरी जो एक राय है वो और पुख्ता हो जाती है कि ये इसमें तो कुछ ऐसी बात नहीं है जिसके अंदर से हम बजट के अंदर से हम कुछ ले सकें। ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स नेट के लिए क्या बात है? अगर आपने ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स नेट करने हम तो 50 दफ़ा, मैंने पता नहीं कई दफ़ा कहा, और मैंने कल की मीटिंग में भी कहा कि अगर आपने सारी बातें करनी है तो उसका ओनर्स ऑफ मैन्युफैक्चरर पे, रजिस्टर्ड लोगों पर क्यों करते हैं? आपको रजिस्टर्ड लोगों पे नहीं करना चाहिए। आप हमको पुलिस वाला क्यों बनाते हैं? विद होल्डिंग टैक्स हम आपको लेके देते हैं, और नहीं देते तो उसके ऊपर तादीबी कार्रवाई है। और बाय द वे, विद होल्डिंग टैक्स नहीं भरना या कम भरने के ऊपर भी गिरफ्तारी का 36B में है, 37B में है। तो अब इसके बाद आप देखिए हम क्या चाहते हैं।
آپ اس کے اندر ساری چیزیں ہم پر ڈال رہے ہیں، پھر گرفتار ہم کو کر رہے ہیں کہ آپ نے جو نہیں یہ 2 لاکھ روپے کیوں کروایا، یا 2 لاکھ کے اوپر ہم سال کے آخر میں انکم ٹیکس میں اس کو ڈس الاؤ کر دیں گے۔ بڑے بھائی اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ ٹیکس ایک دفعہ کال اٹ اے ڈے اور ساروں کو رجسٹر کر لیں، کیپٹل کی بات کو سیدھا کر دیں اور ان سے کہیں کہ بھئی اس وقت جو ہے نا ملک کے اندر یہ قانون ہے اور سارے 18% دیں گے، یا اور کم ریٹ ہو سکتا ہے اس کے اندر، بہت زیادہ سنگل ڈیجٹ میں بھی جا سکتا ہے، لیکن وہ بھی بحث کا حصہ نہیں ہے۔ ہم نے کہا ساروں کو لے لیں اور 22% کو ختم کر دیں، کیونکہ آپ کی 4% کی انکم آ رہی ہے تو آپ اس کو ختم نہیں کرتے اور ہم پر اونس ڈالتے ہیں کہ ہم لوگوں کے ساتھ جو ہمارے جو کسٹمرز ہیں ان کے ساتھ ہم یہ سارا کچھ کریں اور ان کو جو ہے نا ہم لا کے دیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے نا ٹھیک بات نہیں ہے۔ میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، میں ہارون اختر صاحب کا ابھی بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں نے بالکل فون کیا، اور جاوید بلوانی صاحب کو بھی میں نے کہا کہ فون کریں اور شکریہ ادا کریں آن ہز پازیٹیو ایٹیٹیوڈ، اور ہم نے ان سے کہا، اور میرے پاس جو ہے نا اس کا میسج بھی ہے جس کے اندر وقت بھی لکھا ہوا ہے جو میں نے کیا، جو ہارون اختر صاحب نے جو جواب دیا اس کا بھی وقت لکھا ہے۔ تو ہم نے تو یہ کہا کہ آپ اس کی منٹس بنائیں، منٹس ایشو کریں۔ انہوں نے کہا یہ منٹس ایشو نہیں ہو سکتی اس لیے کہ پھر اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں جب تک پرائم منسٹر صاحب منظور نہ کریں۔ ہم نے کہا ایک کمیونیکے ڈال دیں، ایک پریس ریلیز دے دیں۔ تو انہوں نے بعد میں پریس ریلیز دی جو مجھے بھی بھیجی، اور وہ پریس ریلیز کے اندر یہی لکھا تھا جو ہم پہلے کہہ رہے تھے، اگر یہ 9 بجے 8:30 بجے کر دیتے تو ہم کو کوئی ایسا کوئی شوق نہیں تھا۔ اب جب یہ نہیں ہے، نہ پریس ریلیز آئی نہ منٹس آئے، تو ہمارے پاس کیا رہ گیا تھا؟ یہی میں نے کہا، اور ہم نے یہ بھی کہا ہارون صاحب سے کہ آپ نے بڑا اتنا پازیٹیو کنٹریبیوشن کیا۔ میری خواہش تھی شدید کہ جو ہے نا یہ آپ کی اتنی محنت کے بعد، اتنے ہمارے ساتھ تعاون کرنے کے بعد ہم اپنی ہڑتال کو مؤخر کر دیتے اور وہ کاغذات آ جاتے، لیکن ایک چیز تو آتی، یا آپ کی پریس ریلیز آ جاتی یا وہ آ جاتا تو ہمارے لیے آسان ہو جاتا۔ اور میرا ٹریک ریکارڈ بالکل صاف ہے، میں نے ہمیشہ ملک کے لیے کام کیا ہے، اور آپ دیکھیں کہ جو ٹیکسٹائل کی جو زیرو ریٹنگ ہوئی اس میں 1 مین کمیٹی میں تھا اس کا چیئرمین، اور ہم نے اس کو کیا اور ایکسپورٹس کو ڈبل کر دیا اور انویسٹمنٹ کو ڈبل کر دی۔ اس زمانے جب ہم نے زیرو ریٹنگ کیا ہے ٹیکسٹائل کو تو 5 بلین سے زیادہ کی انویسٹمنٹ اس زمانے میں آئی، ہمارے پروڈکشنز ڈبل ہو گئے، تاریخ گواہ ہے، فگر سامنے ہیں۔ اس کے بعد وہ مرحلہ آیا کہ انڈر انوائزنگ بہت زیادہ ہوتی ہے ٹیکسٹائل کی، را مٹیریل کی امپورٹ میں، اس میں میں نے اور میری کمیٹی نے یہ ہم نے ایک فارمولا بنا کے دیا جس کا آج بھی نام موتی والا فارمولا ہے اور گیزٹ آف پاکستان میں موجود ہے۔ تو میں نے تو بہت سارا جو ملک کے لیے ہو سکتا تھا، اس کے بعد انڈر انوائزنگ بالکل رک گئی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کو جو امپورٹرز تھے انہوں نے چیلنج کیا۔ ہماری کورٹ نے صرف پاکستان کی کورٹ نے نہیں، تھائی لینڈ کی کورٹ نے، سنگاپور کی کورٹ نے اور ملیشیا کی کورٹ نے اس کو اپہیلڈ کیا۔ تو بہت سارا کام کیا ہے اور آج بھی ہم کریں گے۔ یہ ملک ہمارا ہے اور ملک کی ترقی ہی ہمارا نصب العین ہے، ہم اسی کے اوپر کام کرنا چاہتے ہیں۔ گورنمنٹ کو میں نے ہمیشہ کہا ہے اور یہ کیا، میں نے میرا ٹی ڈیپ کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے۔ تو یہ کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے کہ ہم نے جو ہے نا کوئی ایسی بات ہے کہ اس سے آج بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ ملک کو آگے چلانا ہے، ہم نے آگے چلنا ہے، سب نے مل کر چلنا ہے، ہم نے حکومت کے ساتھ دینا ہے، حکومت نے ہمارا ساتھ دینا ہے۔ جہاں ہمیں تکلیف ہے حکومت کو اس کو جو ہے نا حکومت نے اس کو دور بھی کرنا ہے۔ اس لیے کہ ہم نے اس ماحول میں نہیں چلنا، فیئر کے ماحول میں، ایک خوف اور ڈر کے ماحول میں نہیں چل سکتے۔ آپ نے جب مزید اس میں ٹریڈ کو بڑا کرنا ہے، آپ نے سائز آف دی کیک کو بڑا کرنا ہے، تو آپ کو حکومت کو ہمارے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کر کے اور ٹیکس کلیکشن کی ہم آپ کو گارنٹی دے سکتے، یہ چیزیں کریں گے انشاءاللہ آ جائے گا۔ تو میں صرف یہ تھوڑا سا خلاصہ دینا چاہتا تھا، کچھ لمبا ہو گیا، معافی چاہتا ہوں، لیکن تھنگس ریمین کہ وی وانٹ اے پراسپیرس پاکستان، وی وانٹ اے پریگمیٹک اینڈ پروڈکٹیو پاکستان۔ اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے، یہ ہم چاہتے ہیں اور ہم انشاءاللہ حکومت کے ساتھ بھی کام کریں گے۔ حکومت کی جہاں ہمیں مدد کی ضرورت ہو حکومت ہمارے ساتھ کھڑی رہے، جہاں ہماری مدد ہوگی ہم حکومت کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، بشرطے کہ ہمارے جو لوگ اس وقت جو خوف کے ماحول میں ہیں ان قانونوں کی وجہ سے ان قانونوں کو اس میں سے نکالا جائے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ٹیکس زیادہ کلیکٹ ہو جائے گا، انویسٹمنٹ اور زیادہ آئے گی، اگر آپ ہماری مرضی نہیں ہے، ہماری ریکوائرمنٹ جو بزنس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، جو پوری دنیا میں ہے، انٹرنیشنل لیول کے اوپر ہے، اس کو آپ کر دیں۔ آخری ایک بات میں یہ کہوں گا، دیکھیں یہ گرفتاری والا جو معاملہ ہے وہ بالکل اسی طرح سے ہے کہ ایک درخت کے اوپر بہت ساری چڑیاں بیٹھی ہیں، شکاری جو ہے نا وہ ایک چڑیا کا نشانہ لیتا ہے
اور جو ہے نا وہ چڑیا تو مر کے گر جاتی ہے لیکن باقی ساری چڑیاں اڑ جاتی ہیں. اب میری بات سمجھ رہے ہیں؟ ایک گرفتاری یہ سین کریٹ کر سکتی ہے. میں ہارون اختر صاحب کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں اور میری طرف سے بھی، میرے پریزیڈنٹ جاوید بلوانی کی طرف سے بھی، اور ساری بزنس کمیونٹی جو لوگ وہاں بیٹھے تھے. آپ کسی ایک کو بھی فون کر لیں، یہی بات کرے گا کہ ان کی جو ہے نا ان کا تعاون بہت بہترین تھا. انہوں نے سالو کرنے کے لیے بہت اچھا کام کیا. ہم پھر بھی بیٹھنے کو، پھر بھی کرنے کو، ہر کام کرنے کو تیار ہیں. پاکستان ہے تو ہم ہیں. پاکستان زندہ باد.